بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو عہد نامہ پڑھنا سکھاؤں گا. مجھے بہت زیادہ ریکویسٹ آئی ہے اس کی کہ آپ ہمیں یہ پڑھنا سکھائیں. شاید ہی اتنی کسی اور دعا کی مجھے ریکویسٹ آئی ہو کہ آپ ہمیں یہ پڑھنا سکھائیں. تو آج یہ میں آپ کو پڑھنا سکھا رہا ہوں, اس کا نام ہے عہد نامہ. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کیا ہے؟ اللہم فاطر السماوات والارض کیا ہے؟ اللہم فاطر السماوات والارض عالم ال کیا ہے؟ عالم الغیب. پھر پڑھ لیں اس کو. اللہم فاطر السماوات والارض عالم ال میم زبر لام مل عالم الغیب غین زبر یا غیب باذر بھی غیبی عالم الغیب والشہادتی والشہا زبر الف ہا والشہادتی انت الرحمن الرحیم. پھر پڑھ لیں. اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب عالم میم زبر لام مل عالم الغیب والشہادتی انت تازبر را تر انت الرحمن الرحیم کیا ہے؟ انت الرحمن الرحیم. اس سے آگے ہے. اللہم انی حمزہ زیر نون ان نون زیر یا مد نی اللہم انی احدو حمزہ زبر آئیں احا زبر ہا احا دال پشدو اعہدو الیک فی ہذہ الحیات الدنیا کیا ہے؟ اللہم انی اعہدو الیک فی ہذہ الحیات الدنیا ح یا کھڑا زبر یا حیات الدنیا دال پیش نون دن یا زبر علیف یا دنیا وَأَشْهَدُ وَأَشْهَا دَال پِشْدُ وَأَشْهَدُ أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ کیا ہے؟ وَأَشْهَدُ أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ وَحْدَكَ وَحْدَ قَاف زبر کا وَحْدَكَ لَا شَرِيكَ لَكَ یہاں سے پھر پڑھ لیں. وَأَشْهَدُ أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ وَحْدَكَ لَا شَرِيكَ لَكَ وَأَشْهَدُ وَأَشْهَا دَال پِشْدُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا کیا ہے؟ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا مُ حا زبر مین حم محمدن عبدو کا عین زبر با اب دال پیش دو ہے عبدو کا کیا ہے؟ عبدو کا ورسولو کا ورسو سین پیش واو سو ورسولو کا ورسولو کا ورسولو کا فلا تکلنی تا زبر تا کاف زیر لام کل تکلنی نون زیر یا مت نی تکلنی الى نفسی یہاں سے پھر پڑھ لیں. عبدو کا ورسولو کا فلا تکلنی الى نفسی فإنک فإنک ان تکلنی حمزہ زیر نون ان تازر تازبر تا انتا قاف زیر لام کل انتا کلنی الى نفسی کیا ہے؟ الى نفسی
تو کر ربنی تاپش تو قاف زبر را کر تو کر را زیر با رب تو کر ربنی الی الشر کیا ہے تو کر ربنی الی الشر یہاں سے پھر پڑھ لیں وَرَسُولُكَ فَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي فَإِنَّكَ إِن تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي تُقَرِّبْنِي إِلَى الشَّرِّ وَتُبَاعِدْنِي وَتُبَاعِدْ عَيْنْ زِرْ دَالْ عِدْ وَتُبَاعِدْنِي مِنَ الْخَيْرِ کیا ہے من الخیر خازبر یا خیر زری من الخیر وانی لا اتکل ات تا زبر تا ہے لا ات قاف زیر کی لا ات کی لام پیش لو وانی لا اتکل الا آگے ہے اسے بِرَحْمَتِكَ فَجْعَلْ لِي فَا زَبَرْ جِيمْ فَجْ عَيْنْ زَبَرْ لَمْ عَلْ فَجْعَلْ لِي عِنْدَكَ عَيْنْ زَبَرْ نُون عِنْ دَال زَبَرْ دَا ہے عِنْدَكَ اَحْدَنْ عَيْنْ زَبَرْ هَا اَحْ دَال دو زَبَرْ دَنْ اَحْدَنْ تُوَفِّيهِ تَاپِشْتُ وَاو زَبَرْ فَا وَفْ توفی ہی برحمتی کا فجعل لی عندک عہدا توفی ہی الی یوم القیامتی کیا ہے یہ الی یوم القیامتی کی یامتی الی یوم القیامتی انکا لا تخلف المیعاد انکا لا تخلف المیعاد آگے دیکھیں وصل اللہ تعالی کیا ہے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ کیا ہے واصحابہ اجمعین آگے ہے برحمتی کا یا ارحم الراحمین یہاں سے پھر پڑھ لیں وصل اللہ تعالی علی خیر وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لولا إذا دخلت لولا إذ سوري إذاني إذ هي لولا إذ دخلت جنتك قلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله کیا ہے لا قوة الا بالله اس کا ترجمہ دیکھ لیں اے میرے اللہ آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے غائب اور حاضر کے جاننے والے تو نہایت مہربان بخشنے والا ہے الہی میں اس دنیاوی زندگی میں تیرے ساتھ عہد و اقرار کرتا ہوں اور اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ تیرے سوا قابل پرستش کوئی نہیں مطلب تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں تو یکتا ہے تیرا کوئی شریک نہیں اور ساتھی نہیں اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں پس تو نے مجھے میری نفس پر نہ چھوڑا پس تو مجھے میری نفس پر نہ چھوڑ کیونکہ اگر تو نے مجھے میری نفس کے حوالے کر دے گا تو مجھے شر کے قریب اور نیکی سے دور کر دے گا اور مجھے تو صرف تیری رحمت کا آسرا ہے اور مجھے تو صرف تیری رحمت کا آسرا ہے
हाँ, पस अपने हाँ भी मेरा ऐद कर ले, जैसे रोज़ क़यामत तक पूरा करे, तो हरगिज़ ऐद की खिलाफ़ वर्जी नहीं करता। और खैर खल्क मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और तमाम आल और असहाब पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो। अहरेम करने वाले में सबसे बड़ा रहम करने वाले, अपनी रहमत से मेरी इल्तिजा कबूल फरमा। जब तू अपने बाग में दाखिल हो तो तुमने माशाअल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्ला क्यों ना कहा। यह था दुरूद सॉरी ऐदनामा जो मैंने आपको बताया। यहाँ से एक बार बेशक इसका मतलब फिर सुन लें। बस अपने हाँ भी मेरा ऐद कर दे, जैसे रोज़ क़यामत तक पूरा करे, तो हरगिज़ ऐद की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करता। और खैरुल खल्क मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और तमाम आल और असहाब पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो। अहरेम करने वाले में सबसे बड़ा रहम करने वाला वाले, अपनी रहमत में मेरी इल्तिजा कबूल फरमा। अहरेम करने वालों में सबसे बड़ा रहम करने वाले, अपनी रहमत में मेरी इल्तिजा कबूल फरमा। भला जब तुम अपने बाग में दाखिल हुए तो तुमने माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्ला क्यों ना कहा। यह था अहदनामा जो मैंने आपको अभी पढ़ना सिखाया। उम्मीद करता हूँ कि इसकी आपको समझ आ गई होगी अरबी की। अगर कहीं गलती या मिस्टेक हो तो माफ़ करना, और इस वीडियो को आगे आपने शेयर करना है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।